वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। और ऑफ कोर्स मेरे गुड मॉर्निंग शो में आप लोग डिफरेंट सेगमेंट में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ अवेयरनेस के लिए भी, और बहुत सारे टैलेंटेड लोग हैं जो बहुत पॉजिटिव वर्क कर रहे हैं। और मैं ड्रग्स पे जब बात करती हूँ कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा बेचारे घर से या कहीं ना कहीं कॉलेज में, स्कूल में, कहीं ना कहीं मिस्टेक में, दोस्तों में कुछ लेना शुरू कर देते हैं, चाहे वो स्मोक हो या जो भी नशा हो जिसे हम कह सकते हैं, लेकिन वो इतनी हद से पार हो जाते हैं कि उनको फिर ट्रीटमेंट जो है ज़रूरत पड़ जाती है। एक नॉर्मल हम लोग के घर में लोग स्मोकिंग करते हैं कि अलग है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारी हेल्थ को डिस्ट्रॉय करती हैं। बहुत सारे पाकिस्तान में, कराची में ऐसे जो है सेंटर्स कायम हैं जो इस तरह के जो लोग पेशेंट की सूरत में प्रेजेंट हो जाते हैं उनको ट्रीटमेंट करते हैं। और ये बड़ी पॉजिटिव बात है कि अगर ये लोग ना हो तो फिर गवर्नमेंट में जाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, हम लोगों के लिए बड़ा मसला है। लेट्स सी, आज हम बात करेंगे, यहाँ पर मौजूद हैं अल ज़हरा रिहैब सेंटर से सैयदा जवेरिया शाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे हो जवेरिया? अल्हम्दुलिल्लाह, एक बार फिर थैंक यू सो मच अगेन। और ये ज़रूरी है हमें गाह बगा तो लोगों को आगाह करना। मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने हमें दोबारा इनवाइट किया, आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, अपने जो सेंटर है रिहैब के बारे में थोड़ा ब्रीफ कीजिएगा। हमारा रिहैब सेंटर जो है वो इस वक्त 3 तरह के शोबों पर काम कर रहा है। उसका नाम अल ज़हरा रिहैब सेंटर है। एक शोबा जो है वो नफ्सियात से रिलेटेड मरीज़ों पर काम कर रहा है, यानी जितने भी नफ्सियाती मरीज़ होते हैं उनका इलाज कर रहा है। और दूसरा शोबा जो है वो मंशियात के आदी मरीज़ों का इलाज कर रहा है। और काफ़ी मरीज़ हमारे पास से सेहतियाब होकर जा रहे हैं, अपनी नॉर्मल लाइफ में जो है वो मतलब रूटीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और जिनके माँ बाप ये समझते थे कि अब हमारे बच्चे बिल्कुल इस नशे की लत में पढ़कर बिल्कुल ही यूज़लेस हो चुके हैं, लेकिन अब जो है जब हमारा इदारा काम कर रहा है, रिहैब कर रहा है पेशेंट्स को, उनकी लुक आफ्टर कर रहा है, फिर वो जब अपने घरों पर जा रहे हैं तो एक नॉर्मल इंसान की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कमा रहे हैं, खा रहे हैं, खिला रहे हैं, अच्छी तरह पेश आ रहे हैं अपने घर वालों से। इसके अलावा हमारा इदारा एक ओल्ड एज होम पर भी काम कर रहा है। जैसे कि घर वाले जो होते हैं, बाज़ जगह इज़्ज़त बहुत दी जाती है पेरेंट्स को भी, ज़्यादातर हमारे माशरे में इसी तरह होता है, लेकिन कई जगह इस तरह भी हो रहा है आजकल के पेरेंट्स को बिल्कुल भी जो है वो ऐसा मकाम नहीं दिया जा रहा है जिसके वो मुस्तहिक होते हैं, और औलाद का जो फ़र्ज़ है वो अदा नहीं करते लोग, पेरेंट्स को छोड़कर चले जाते हैं हमारे पास और फिर पलट कर देखते भी नहीं। लेकिन हम उन लोग की लुक आफ्टर करते हैं और उनको जो है वो इस तरह से माहौल देने की कोशिश करते हैं जैसे वो अपने घर में मौजूद हों। बड़ी बात है सैयदा, मैं सुन रही थी बड़े गौर से। इन्होंने, मेरे जहन में सिर्फ एक ये था कि ये मनशियात पे ही वर्क कर रहे हैं। फिर एक पॉजिटिव बात ये है कि साथ साथ वो उन पेरेंट्स के ऊपर भी कि जो लोगों को घर में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, लड़ाई है, बेटे ने घर से निकाल दिया, उन वालिदैन को भी, ये तो दुआओं वाला काम है चंदा। अच्छा, बात करेंगे ऑफ कोर्स पेशेंट की बात करूं तो मैं नाज़रीन में चाहती हूँ कि लोगों, आप ज़रा उन लोगों से मिलें जो इस प्रोसीजर, इस तकलीफ़ से गुजरे हैं, उसके बाद वो बैक हुए, तो मैं उनसे दोनों बातें पूछना चाहूँगी कि उसके बाद पहले क्या था और अब क्या है। तो यहाँ पर एज अ पेशेंट इनको रिहैब में ट्रीटमेंट भी किया गया है, तो इजाज़त है मिलवा दूँ उनको? जी बिल्कुल। तो यहाँ पर फजल खान साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम फजल भाई, कैसे हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अरे आप खान साहब, आप कहाँ से, आप नशे में आ गए? अच्छा जी, एक मिनट, आपसे भी बात करके पहले उनसे मिलवा दें। बराबर में एजाज खान साहब भी मौजूद हैं, वो भी पेशेंट थे और अब ट्रीटमेंट हो चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम एजाज भाई, कैसे हैं आप? ठीक है। अच्छा जी, सबसे पहले फजल साहब से बात करती हूँ। और फजल बताएं मुझे कि ये क्या हुआ आपके साथ अचानक? बस मैम ये है कि इंसान गलतियों का पुतला है, इंसान से गलती तो होती है, सही है, मगर बेहतरीन इंसान वो है जो अपनी गलती को सुधार दे। मैं अपने पढ़ाई के बाद, मैट्रिक का इम्तिहान देने के बाद जब फारिग हुआ, काम काज की तरफ मुतवज्जह हुआ, तो फ्री टाइम में मैं अपने यार दोस्तों से मिलता था, बैठते थे। तो उसमें कुछ यार दोस्त मुझे ऐसे मिले जो ड्रग्स का नशा करते थे। तो एक दिन ना करने पे, 2 दिन ना करने पे, आखिर ऐसा हुआ कि बस थोड़ा थोड़ा करके उन्होंने मुझे अपने साथ आदी कर दिया। और फिर इससे वापस निकलने का मुझे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। अगर ना मिले तो अजियत तकलीफ़ थी और मिलने पे थोड़ा बहुत सुकून मिल जाता था।
तो घर वालों ने 2-3 जगह पे इलाज पहले भी करवाया है, 2-3 इदारों में ना, मगर जब वापस आ जाते थे तो जहन फिर उसी तरफ जाता था, नशे की तरफ ना, तो फिर दोबारा वही गलती हो जाती थी। आखिरकार ऐसा हुआ कि पैसे ना होने पर मिसाल एक इंसान जाहिर सी बात है चोरी भी करेगा, बिल्कुल करेगा आप, क्योंकि देखिए तो उसको- आपकी चीज वो है कि आप क्लियरली बता रहे हो कि कौन कौन सी जो आपसे खताएं जी बिल्कुल सरजद हुई हैं। बिल्कुल अच्छी बिल्कुल बात है, अच्छी बात तो इस चीज की जरूरत थी, चाहिए ठीक, था ये, ठीक, ठीक। भले खाना पीना ना मिले कहता हूँ, लेकिन हाँ, नशा मिलना चाहिए, ये जहर चाहिए मिलना इंसान चाहिए। को। सही सही। तो घर वालों ने भी कब तक साथ देते, छोड़ दिया उन्होंने भी, भाई जो करना है करो। अच्छा तो फिर छोटे भाई ने जो है ना, एक दोस्त ने बताया उन्हें कि मैडम जवेरिया का हॉस्पिटल अलजेरा सेंटर, अच्छा, आपके भाई को बताया। जी छोटे भाई को ना, तो वालदा को समझाने के बाद वो मुझे वहाँ ले गए। तकरीबन 6 महीने मैंने वहाँ पे अच्छा इलाज किया, उन्होंने ठीक 6 है। महीने ट्रीटमेंट किया। और एक तो मैडम जवेरिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक नई जिंदगी दी है, ठीक है। और दूसरा अल्लाह ताला ने इनको एक बेहतरीन इखलाक दिया हुआ है। वापस आने के बाद तकरीबन मेरे 7 या 8 महीने हो चुके हैं कि मैं डिस्चार्ज हो चुका हूँ। ठीक है। तो अभी अपना काम काज और अपने बीवी बच्चे माँ बाप को सबको संभालना, क्या अल्हम्दुलिल्लाह जहन उस तरफ दोबारा नहीं जा रहा मेरा। तो दोस्तों ने बस एक वही कि उनको- बैठते थे, खुशबू आए तो हाँ, आप मगर उनको मैंने छोड़ दिया, हाँ जाहिर सी बात। उनको छोड़ दिया, क्योंकि अगर मैं दोबारा उनके साथ उठूंगा बैठूंगा तो फिर इस बीमारी में मुब्तला हो जाऊंगा। अभी कभी आता है चाह कि यार, कभी फील होता है कि मुझे ज़रूरत आ रही है, या अंदर से कभी होता है ना बंदा कहीं ना कहीं, मैंने अक्सर देखा जो लोग ज़्यादा परेशान होते हैं, कुछ ऐसा टेंशन में होते हैं, तो वो कहते हैं कुछ ड्रग्स ले लेते हैं, जैसे सिगरेट पी लिया, कुछ पान खा लिया, कुछ होते हैं ऐसे तंबाकू मुंह में होता डाल- है, कई कई लोगों के साथ होता है, लेकिन जो आप कह रही है ना कि आपके जहन में ऐसा नहीं कुछ आता है, तो मेरा एक बहनोई है, वो माशाल्लाह से आलिम है, माशा- तो उन्होंने मुझे एक मशवरा दिया था कि कभी अगर आपके साथ इस तरीके से हो ना तो आप मुझसे रब्ता करें। अच्छा ठीक है। तो जब कभी 1-2 दफा तलब ऐसा- बढ़े जैसे हाँ तलब हो, 1-2 दफा मेरे जहन में ऐसा ख्याल आया भी है, अच्छा तो मैंने डायरेक्ट उनको फोन करके उनसे मैं मिला, ठीक है। तो फिर वो मुझे ऐसी बातें बताते हैं दीन के कि इसका क्या क्या सजा मिलेगी, क्या क्या अजाब होगा, तो दोबारा माइंड सही हो जाता है मेरा, फिर जहन में वो नहीं आता है। ये तो एक अल्लाह थेरेपी, का खौफ डाल मैं देते हैं समझ, दिल में। एक और ये तो थेरेपी हो गई कि एक पर्सन को दूसरे पर्सन की जरूरत है कि उसके साथ थोड़ी गुफ्तगू करे तो उसका हाँ। दिमाग भी डाइवर्ट हो जाता है। इसीलिए उन्होंने मुझे ये मशवरा दिया कि कि मुझसे अगर मुखातिब हो कभी जाए। ऐसा हो ना तो आप मुझसे वो करें। चल इजाज भाई, ये बताएं आपके साथ भी ऐसा कोई प्रॉब्लम हुई थी? जी मैम, हमारी लाइन ड्राइवरी की लाइन थी इसमें ना, हाँ तो 100% वो वो तो तो आपको पता है ड्राइवर तो नहीं रह सारे पीते सकता। हैं जी। ठीक। बस इनके साथ पीते पीते चरस पीते पीते एकदम से भाई। बॉर्डर पे आ गए। बॉर्डर से ये कि मामू थे हमारे, घर वालों ने, भाई थे, वालिद साहब का इंतकाल हो गया, भाइयों ने साथ छोड़ दिया था। मामू थे वो ये करीब ही रहते हैं हॉस्पिटल के, उन्होंने बोला ज़रा हॉस्पिटल है वहाँ चलते हैं, थोड़ा सा इलाज हो जाएगा इंशाल्लाह, आप सेट हो जाए। आपसे पूछा था कि इलाज करवा, कुछ जी, लोग जी। तो एग्री नहीं होते ना, नहीं हम एग्री हो गए थे, तो आपने कहा अच्छा चलो करवा लो। हाँ, चल करवा लेते हैं। अच्छा यहाँ पे 6 महीने इलाज करवाया, अभी माशाल्लाह 7वां महीना लग गया, छोड़ा हुआ है। अल्लाह तेरा शुक्र है भाई। अब अपनी फैमिली में दोबारा जी अपनी फैमिली में दोबारा खुश है, शादी हो माशाल्लाह। गई? जी क्या बात है। शादी से पहले था ये बाद में? शादी के बाद में, ये शादी के बाद आपको ये जो आपने नशा पहले लिया था, ये बाद में? बाद में लिया था शादी के बाद। शादी के बाद तो वाइफ ऑफ कोर्स लड़ाई होती होगी, बाकी होती क्यों नहीं होती। क्या गलती कहती होगी, क्या गलती कर ली मैंने इससे शादी करके? ऐसा कोई दिन नहीं होता है जो लड़ाई लड़ाई झगड़ा ना नहीं होता। लड़ाई- अच्छा, जब आपने मेरे भाई शुरू किया था तो क्या वो बच्चे आपके कितने उम्र के थे? मेरा बड़ा बेटा माशाल्लाह से अब तो 13 साल का है, जो बड़ा बेटा है मेरा ना। अल्लाह। और 4 बच्चे हैं मेरे, और सबसे छोटा बच्चा जो है वो मेरा 6 साल का है। तो मेरे को नशा करते हुए तकरीबन 15 से 16 साल हो गए। 15 से 16 साल तक यानी कि मैंने उस वक्त छोटे छोटे बच्चे होंगे। बस अच्छा कब होश भाई, संभाला ही था कि मैं आपकी आंखें बड़ी नम नम देख रही हूँ। दुख होता है यार, मैंने अपने कीमती वक्त अपने बच्चों बहुत, से बहुत। दूर गुजारा। बहुत तकलीफ होती होगी जी, बहुत जी, ज्यादा। बहुत। एक तो देखे ना कि ऐसा भी हुआ है, दूसरा नहीं, मेरे साथ खुद का हुआ है
کہ جب اس زہر میں مبتلا تھے, اس نشے میں, تو مثال اپنے رشتہ داروں میں ماموں کے گھر یا چاچا کے گھر آنا جانا ہوتا ہے نا, انسان چلا میں جاتا سمجھ ہے. گئی. ہاں, تو وہ ایک دوسرے کو نا اشاروں میں سمجھا دیتے ہیں کہ کوئی قیمتی چیز ہو تو چور سائڈ نظروں پہ سے کر لو, دیکھتے تھے. ہمیں کیونکہ یہ تو آسرا نہیں کریں گے, انہیں ہاں, تو لے جائے اس گا. نشے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بالکل صحیح کہہ رہے تو میں نے ایک دن دل میں سوچا, میں نے کہا ایسے جینے سے اچھا انسان خود کو مار ہی دے. چلے چلے اداس نہیں ہو, اور بس آپ اپنے بچوں میں لوٹ آئے میرے پیارے بھائی, کیونکہ جب یہ بات کری تھی, یہ جب شروع میں ہی بات کری تھی تو ان کی آنکھیں ویسے ہی نم ہو گئی تھی, اور یہ اپنے بچوں میں اللہ پاک نے کسی کو ہدایت دے دے, بڑی بات ہے. اور اپنے بچوں میں بے شک وہ وقت واپس آ نہیں سکتا, جب ایک ہوتا ہے نا بچے کندھے پہ بیٹھ رہے ہو, بائک پہ جا رہے ہو, مدرسہ لے کے جا رہے ہو, وہ وقت تو واپس نہیں آ سکتا, اس میں کوئی وہ نہیں ہے, دورہ نہیں ہے. لیکن میرا بھائی کو اللہ پاک صحت دے, اور ایک تکلیف میں مبتلا ہوئے ہیں دوستوں نے, یہ بس گندی دوستیاں بھی کسی قابل نہیں ہوتی, کسی قابل چھوڑتی نہیں ہیں. چھوٹے بچوں کا اداس نہیں ہو میرے بھائی, ماشاءاللہ اللہ پاک نے آپ کو دوبارہ, آپ خود اپنے لفظوں میں خود کہہ رہے ہو کہ میں پلٹ کے آ گیا, اور اب کبھی آتا بھی ہے تو میں نہیں جاتا. انفیکٹ ہمیں تو اتنی جی خوشی ہوتی ہے کہ جب ہم ان لوگوں کو دیکھتے ہیں, اور جس حالت میں یہ لوگ آتے ہیں, جب یہ آتے ہیں تو ان کی صحت اتنی خراب تھی. جب ہمارے پاس فضل صاحب آئے تھے, اور اس وقت ان کے والد صاحب تو بالکل اس امید میں ہی نہیں تھے کہ یہ صحیح ہوں گے. وہ کہتے تھے یہ کچھ بھی ہو جائے ان کو, ہمیں کوئی ان سے کوئی بھی وہ نہیں ہے, مطلب ہم ان سے تھک چکے ہیں, اس سے ٹائرڈ ہو چکے ہیں کہ اب 16 سال میری پیاری بہن از ٹو مچ نا. تو لیکن جو ہے پھر اس کے بعد یہاں پر آنے کے بعد یہ ماشاءاللہ اتنے اچھے ہوئے, اور ان کی اچھائیاں ان کو پتہ چلنی شروع ہوئیں کہ اس طرح سے جو ہے ہمارے بیٹے کے اندر ابھی بھی یہ کوالٹیز باقی ہیں جو ہم نے تربیت دی تھی, وہ ابھی تک ان کے اندر موجود ہے. اور ہم جب دیکھتے ہیں, ہم ان کے اندر اتنی اچھی باتیں دیکھتے ہیں, اتنی سلیقے سے بات کرنا جس طرح آپ سے کر رہے ہیں اس وقت, یہ مطلب پہلے جب اس طرح کی لت میں شکار تھے تو تب تو کچھ بھی پتہ نہیں ہوتا تھا کہ کیا بات کرنی ہے, کس طرح کرنی ہے, بس ایک نشے کی جو ہے وہ دھن لگی رہتی تھی کہ نشہ چاہیے ہر وقت. لیکن اب جو ہے بیوی بچے اتنا خوش ہیں, گھر میں سب خوش ہیں, اور اس طرح کے لاتعداد مریض ہمارے پاس آتے ہیں. فیمیلز بھی آتی ہیں, اب تو کافی تعداد میں فیمیلز آ رہی ہیں, باقاعدہ ان کو لے کر چلے جاتے ہیں گروپس کے, آؤ ہمارے ساتھ نشہ کرو. جیسے لڑکے ہوتے ہیں تو لڑکے جو ہیں ان کے ساتھ لڑکیاں بھی چاہیے ہوتی ہیں ان کو کہ ایک گروپ بن جائے گا. ہم لوگ تھوڑا پتہ نہیں کہاں جا رہا ہے معاشرہ, اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, تو سبھی جانتے ہیں آج کل کا ماحول کس طرح کا چل رہا ہے. تو پھر وہ لڑکیاں جس طرح کی بھی آئیں تو ان کو ایک دو دفعہ زبردستی پلاتے ہیں, پھر جب وہ عادی ہو جاتی ہیں تو پھر وہ ان کو لے کر اپنے ساتھ نکل پڑتے ہیں, کہیں بھی کسی مزار پہ پڑی ہوئی ہیں, اچھے اچھے گھروں کی لڑکیاں. اللہ, پھر جب وہ ہمارے پاس آتی ہیں تو پھر ہم ان کی سٹوریز سنتے ہیں, ہمیں اتنا افسوس ہوتا ہے سن کر. اور ابھی میرے پاس لاسٹ ٹائم ایک پیشنٹ ایڈمٹ ہوئی تھی, تو جب وہ ایڈمٹ ہوئی تو اس کو یہ کہہ کر بھیجا گیا تھا اوپر کہ جاؤ تمہاری اوپر سسٹر موجود ہے, کیونکہ اس کی سسٹر بھی نشہ کرتی تھی. اللہ, تو وہ بڑے مزے سے دیکھنے کے لیے گئی اوپر. تو جب وہ گئی دیکھنے کے لیے تو وارڈ میں اس کو جو ہے اس کو ایڈمٹ کرنا تھا کیونکہ وہ بھی نشہ کرتی تھی. تو جب اس کو ایڈمٹ کر دیا تو اس نے اتنا ہنگامہ کیا, اتنا شور کیا, اتنا شور کیا, اتنا شور کیا, تو مطلب اسٹاف کنٹرول کر رہا ہوتا ہے, لیکن جب اتنا زیادہ وہ لاؤڈ ہوئی تو پھر میں بھی اس کے پاس گئی. میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا شاید اس کو کسی نے غلط طریقے سے تو یہاں پر وہ نہیں کر دیا, مطلب یہ کرتی بھی ہے یا نہیں کرتی, جو اتنا زیادہ ایگریسو ہو رہی ہے, اتنا شاؤٹ کر رہی ہے یہ. تو جب میں اس کے پاس گئی تو اس نے تو مطلب یہ کہ بولنا شروع کر دیا کہ ہاں میں کرتی ہوں, اور جو ہے مجھے یہاں سے نکلنا ہے, مجھے یہاں سے جانا ہے, اور میں تو اسی کے ساتھ رہوں گی جس کے ساتھ میں آئی ہوں. وہ ان کا نہ بھائی تھا نہ ان کا کوئی رشتہ دار تھا, وہ ان کے ساتھ ایسے ہی کوئی لڑکا لگ کے آیا ہوا تھا. پھر اس کی والدہ کو فون کیا, وہ والدہ کے لیے کیونکہ اس لڑکے کو فون کرنے کو کہہ رہی تھی وہ کنٹینیوسلی, تو ہم لوگ اس کو کال نہیں کرنے دے رہے تھے کیونکہ ریلیٹیوز کا ہونا بہت ضروری ہے. تو پھر جب اس کی والدہ کو فون کیا تو اس کی والدہ نے کہا چاہے یہ یہاں رو رو کر مر جائے, لیکن اس کو یہاں سے جب تک آپ لوگ نہیں جانے دیجیے گا جب تک میں خود نہیں آ جاتی, کیونکہ یہ ہمارا اتنا نام بدنام کر رہی ہے اس وقت, پوری جگہ جگہ ہمارا نام بدنام ہو رہا ہے, اور ہم بہت شریف گھرانے سے ہمارا تعلق ہے. تو ہمیں اتنا افسوس ہوا سن کر, اور پھر ہم نے اس کو جو ہے مطلب یہ کہ اس کا ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کروایا ڈاکٹر سے, تو اب جا کے وہ کچھ بہتر ہے. اچھا میں ایک بھائی سے اجاز بھائی سوال یہ کرنا چاہوں گی کہ کتنا تکلیف دہ پروسیجر سے گزرے, کیونکہ وہ لوگ جو غلطی سے ڈرگس کی طرف یا کسی بھی نشے کی طرف جانا چاہ رہے ہیں نا,
وہ وہیں رک جائے, کیونکہ اس کے بعد کا پروسیجر بے شک واپس تو آپ آ جاتے ہو, لیکن وہ بیچ کا پروسیجر بڑا تکلیف دے. کیا تکلیف ہوئی تھی, یا مطلب اس چیز کو چھوڑنا اتنا آسان تو نہیں ہوتا؟ نہیں, اس میں تکلیف بہت ہوتی ہے میم, مگر یہ ہے کہ ابھی زندگی ماشاءاللہ بہت بہتر ہے. میڈیسنز کھاتے ہو؟ میڈیسن طلب پڑتی ہے تو کیا ہے, مطلب اپنے آپ کو نوچ نہ آئے یا کچھ ایسا کچھ نہیں نہیں, ایسی کوئی وہ نہیں ہے. پھر کیا ہوتا ہے, فیلنگ کیا ہوتی ہے, شور کرتے ہیں کچھ تو ایسا ہوتا ہے نا اگریسو ہونا, کیا جسم وغیرہ درد کرتا تھا پہلے, اچھا ابھی تو ماشاءاللہ سیٹ ہے. فضل صاحب آپ نے 16 سال, بہت زیادہ لانگ ٹائم, تو کیا فیل ہوتا تھا, تو کہ میں غصہ آتا ہوگا یا جسم میں دکھ رہا ہے, کیا چاہتے تھے آپ, بھوک لگتی تھی, کیا محسوس؟ نہیں میم, بھوک کا تو نام و نشان تک نہیں ہوتا. اصل میں جو نشہ کرنے سے جو ہے نا, جو میدا ہوتا ہے, میدے کا وہ بالکل بند ہو جاتا ہے. اگر مثال بھوک لگنے پہ صبح سے اٹھے تو رات کو انسان کو, اگر آپ صبح سے لے کے رات تک کچھ نہ کھایا ہو نا, جو نشہ کر رہا ہے مثال, اس کو آپ 2 نوالے دے دو نا, بولیں گے پیٹ بھر گیا میرا, کیونکہ میدا بالکل بند ہو جاتا ہے. پھر جب اس کو انسان کو ایک جگہ پہ ایڈمٹ کر کے اس کا ٹریٹمنٹ شروع کیا جاتا ہے, اس کو نشے کی طلب ہے, ضرورت ہے, تکلیف میں ہو گیا ہے, تو اسے انجیکشن وغیرہ, مجھے تو انجیکشنز لگے تھے اور اس کے بعد کچھ میڈیسنز وغیرہ دی گئی تھی. تو یہ ہے کہ 100 میں 50% کور ہو گیا تھا, اور یہ 50% خود برداشت کرنا تھا. مجھ سے کہا گیا تھا کہ آپ جتنا زیادہ نہا سکتے ہو آپ نہاؤ, کیونکہ اس کا دوسرا علاج نہانا بھی ہے. اچھا, تو میں نہاتا رہا. اکثر نشے والوں کو تو میں نے گندا ہی دیکھا. ہاں یہی تو, پانی کو دیکھ کے بندے کو بہت ڈر لگتا ہے پانی سے نا, کہ بس دور بھاگے. تو کچھ دن تو مجھے زبردستی نہلاتے تھے کپڑوں کے ساتھ, پھر میں دھیرے دھیرے خود عادی ہوا نہانے کے ساتھ. اور تکلیف میں تو یہ ہے کہ مثال بخار ہوتا ہے 103 یا 102 کا, اچھا, اور پیٹ میں مروڑ ہو رہی ہوتی تھی, موشن ایسے بالکل پانی کی طرح. صحیح, یہ وہ تکلیف ہے جو بیچ میں آتی ہیں. ٹھیک ہے, تو بالکل بے جان سا ہو جاتا تھا انسان. اگر کہیں یہاں سے وہاں بھی اگر ان کو شفٹ کرنا ہے, لے کے جانا ہے, تو 2 بندے اٹھا کے لے کے جاتے, جسم میں دم نہیں ہوتا. پھر دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ, جیسے کہ میڈم جویریہ صاحب کے یہاں ہاسپٹل میں ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے, تو دھیرے دھیرے تقریباً 10 سے 12 دن کے اندر انسان میں تھوڑا سٹینڈ اوور ہو جاتا ہے, تھوڑی سی جان آ جاتی ہے. تو پھر جتنے دن گزرتے رہتے ہیں وہ بہتری کی طرف جاتا رہتا ہے. اچھا, جب جیسے جیسے آپ ٹھیک ہوتے کہ آپ کی طلب بڑھتی ہوگی, یار میں اپنے فیملی میں دوبارہ چلا جاؤں اور جلدی جلدی ٹھیک ہو جاؤں. کوشش تو یہ بہت تھی میری کہ غلطیاں ہو گئی ہیں, اب ماشاءاللہ بہتر ہو چکا ہوں, بس کسی بھی طرح سے ماں باپ بہن بھائیوں کو مناؤں, راضی کروں. مگر اب سب راضی ہو گئے نا, اب تو ماشاءاللہ سب خوش ہیں, میرا بھائی اللہ پاک آپ کے بچوں کے ساتھ. جو کاروبار ہے ہمارا خاندانی, وہ میرے ہاتھ سے چھین لیا گیا تھا کیونکہ میں نشہ کرتا تھا. اب ماشاءاللہ ساری ذمہ داری میرے سر پہ ڈال دی. ارے کتنی عزت مل گئی نا, دیکھو یہ بڑی بات ہے. آپ کے گھر والوں نے وہ سوچا نہیں کہ بھئی یہ ختم کر دو, اس کا فائدہ بھی لو. کچھ لوگ تو کہتے ہیں چھوڑو یار, اچھا پراپرٹی سے بھی جان چھوٹ گئی نا. تو لیکن آپ کے بہن بھائی بہت اچھے ہیں, آپ کے والد صاحب, آپ کی والدہ, ان کی دعائیں ہیں. بس ایک چھوٹی آپ کے اوپر آزمائش آئی تھی, وہ نکل گئی. ابھی وہ بڑا بیٹا, دیکھیں اگر آپ کسی کو کنٹینیو کرتے نا تو آپ کے بچے بھی دتر بتر ہی ہو جاتے. بالکل بالکل ایسے ہی. تو ان کو بھی تانے زنی الگ ملتی کہ تمہارے باپ نے ایسے کر دیا, جیسے آپ نے کہا کہ مجھے چور نظروں سے دیکھا جاتا. میں نے خود دیکھا ہے, جیسے کہ مثال میرے بچے ماشاءاللہ سب پڑھنے جاتے ہیں, تو اگر میرا بیٹا اسکول جا رہا ہے صبح میں, تو ظاہر سی بات ہے ہر بچے کو کچھ پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے, پیسے دیے جاتے ہیں. بالکل بالکل. تو میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے تھے کہ میں اس کو 20-30 روپے دوں. اے اللہ, کون سا بچہ مانگتا تھا, بڑا چھوٹا؟ بڑا بیٹا پیسے مانگتا تھا تو منع کر دیتے تھے آپ؟ الٹا آپ کہتے تھے مجھے دے دو, میں کچھ پی لوں تھوڑا سا. چلے چلے, آپ اپنی آنکھیں نم نہ کریں, اور اپنے اللہ پاک نے آپ کو دوبارہ ریکور کیا ہے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو صحت بھی ملے گی. اچھا اجاز, میں سیدہ کے پاس چلتی ہوں. یہ بتائیں جویریہ, ایسے لوگ آتے ہیں دوبارہ جاتے ہیں, کتنی ساری دعائیں دیتے ہوں گے یار. وہ بچی تو ٹھیک ہوئی ہے جس کا آپ کہہ رہے تھے, ان کی ماما نے کہا کہ یار بس ہمارے جو بےعزتی کروا رہی ہے اور اسے ٹھیک کرنا ہے, ان کی کیا ریکوری ہوئی؟ پھر بہت کافی بہتر ہوئی ہے وہ, اور اس طرح کی بہت ساری لڑکیاں آ رہی ہیں, اور مطلب یہ کہ آپ ان کو دیکھ کے اندازہ نہیں لگا سکتی کہ یہ جو ہے یہ ڈرگز لیتی ہوگی. تو جب ہمارے پاس آتی ہیں اور اپنی سٹوریز بتاتی ہیں, اور پھر یہ بتاتی ہیں کہ ہم
جو ہے ہمیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لڑکیوں کو ماں باپ چاہے کچھ بھی کر لیں ان کو گھر سے بے گھر نہیں کرنا چاہتے، اور ایڈمیشن کے بغیر ٹریٹمنٹ ہوتا نہیں ہے، نہیں ہو سکتا. تو جب ہمارے پاس چھوڑتے ہیں تو اس کا ایک سب سے بڑا ریزن یہ ہوتا ہے کہ وہ گھر سے نکلنا شروع کر دیتی ہیں، کئی دنوں تک گھر سے باہر رہتی ہیں، لڑکوں کے ساتھ گھوم رہی ہیں، جس کے ساتھ بھی چاہے گھوم رہی ہیں، ان کو ہوش ہی نہیں ہوتا، ان کو جو نشہ پرووائڈ کر دے، جتنا بھی نشہ پرووائڈ کر دے اس کے پاس چلی جائیں گی. تو مطلب یہ کہ ان کی عزت اور ان کی آبرو بالکل جو ہے وہ ہو جاتی ہے، مطلب اس میں انہیں پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا، کچھ نہیں پتا ہوتا، سڑک پہ سو رہی ہیں، کہیں بھی گھوم رہے. پھر اگر وہ واپس آ گئی ہیں پلٹ کر تو پھر وہ کہتے ہیں کہ چلو بھائی اب علاج کرواؤ اپنا ایکسکیوز می، پھر وہ علاج کروانے کے لیے ہمارے پاس آتی ہیں. اچھا جس طرح میری پیاری بہن بتا رہی ہیں کہ لوگ دیکھیں مرد تو چلو خیر ہے، مرد نے اپنا ٹریٹمنٹ ہو گیا اس کا، لیکن عورت کا جو ہے ڈبل ایک مطلب ایک عزت کی بات ہوتی ہے نا، ماں باپ کی طرف سے بھی تہمتیں لگتی ہیں، ان کی بیٹی ایسے ہو گئی. اب وہ کہیں سے مسٹیک میں کسی لڑکی نے کچھ ہی انڈر اسٹیمیٹ کر کے ارے یار تم تو کچھ کر نہیں سکتی ہو، تم تو افورڈ نہیں کر سکتی ہو، کچھ بھی کہہ کے ایک اسموک بھی کروا دیا، ایک تھوڑا اس نے سپ لگا لیا، جو بھی مجھے نہیں معلوم اس کا کچھ ہوں گے بہت سارے طریقے ہوں گے نشے کے، تو لگا دیا اس نے، ایک سٹا مار دیا، اور کیا کہہ سکتے ہیں ہم، وہ کر لیا اس نے، کش لگا لی، اس کے بعد اس کے اندر چلا گیا، اس کو اچھا فیل ہو گیا، تو وہ کہے اچھا چلو ایک تو لگا لی، 2 اور لگا لیتے ہیں. یہ وہ مسٹیکس ہیں جو دوسرے کو بینیفٹ دے دیتی ہیں. اب اس کا ریزن کیا ہے؟ آف کورس جو دینے والا ہے اس کو پیسے بچ رہے ہیں، لیکن ایک زندگی نہیں بلکہ ایک گھر، ایک خاندان، ایک کنبہ برباد کر رہے ہوتے ہیں. ان کو یہ نہیں معلوم، ان کو اس سے کنسرن بھی نہیں ہے کہ کیا ہے کیا نہیں. اب ایک لڑکی کو ایک ظاہر بات ہے اس کی ایک رسپیکٹ ہے، عزت ہے، اب ماں باپ کے لیے بڑی اس میں بات ہو جاتی ہے نا. مرد کو نہیں چھوڑتے تو عورت کی کیا ہے؟ عورت کے تو وہ کہتے ہیں نا کہ اب تو یہ کسی کام کی نہیں رہی، اس کے ساتھ نہ کوئی شادی کرے گا، اس کے لیے زندگی اور تکلیف دہ ہو جاتی ہے. اور انسان جب ٹارچر میں آ جاتا ہے نا تو وہ کہیں کا بھی نہیں رہتا، اس کے لیے ایک ہی سچویشن ہوتی ہے کہ اللہ کرے میں مر ہی جاؤں تو اچھا. آپ نے یہ بات بالکل صحیح کہی کہ سب سے پہلے ان کی شادی کا مسئلہ ہو جاتا ہے، اور لڑکیوں کا تو یہ ہوتا ہے کہ وہ کسی ایک حد تک ہی پیرنٹس کے پاس رہ سکتی ہیں. پھر لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں یہ تو بوڑھی ہو رہی ہیں، ان کی شادی کیوں نہیں ہو رہی، کیا ریزن ہے، کیا وجہ ہے، طرح طرح کی باتیں بنتی ہیں. اب یا تو بہت ہی امیر گھرانوں میں اس طرح کی بات ہوتی ہے تو پیرنٹس افورڈ کر لیتے ہیں، غریب والے کہاں جائیں گے؟ غریب والے کہیں جا نہیں سکتے. پھر وہ غریب والے جو ہوتے ہیں وہ طرح طرح کی حرکتیں کرتی ہیں، اس کے ساتھ دیکھی جا رہی ہیں، اس کے ساتھ دیکھی جا رہی ہیں. اور غریب طبقے میں تو یہ ہوتا ہے کہ محلہ جو ہوتا ہے وہ ایک سے ایک دیوار جڑی ہوئی ہوتی ہے، کہیں کچھ ذرا سی اونچی آواز میں بات کی جا رہی ہے تو اگلے گھر کو، پڑوسی کو سب معلوم ہوتا ہے، بلکہ گھر میں رہنے والے افراد کو اتنی معلومات نہیں ہوتی جتنی پڑوسی کو معلومات ہوتی ہے. تو پھر اس طرح سے بدنامی ہوتی ہے. پھر اور لڑکیوں کے لیے، ان کی اور بیٹیاں ہوں گی تو ان کے لیے شادی بیاہ کا مسئلہ ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. پھر ان کو یہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ چلی گئی کہیں پر تو پتہ نہیں کیا کر کے آئی ہوں گی، مطلب ان کے تو کچھ لوگوں کے لیے پھر دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، دروازے بند ہو جاتے ہیں. تو اللہ پاک سب کو اپنے ایک زمان میں رکھے. اور میں یہی دعا کروں گی کہ اس وقت جو بھی آپ کے ارد گرد جو بھی ڈرگز میں مبتلا ہیں ان کی فوراً ٹریٹمنٹ کروائی جائے. بالکل وہ بیک ہوں گے، تھوڑا آپ لوگوں کے آپ لوگ ان کو ٹائم دیں، تھوڑا ان کی بات سنیں اور ان کو لے کے جائیں. اسپیشلی جیسے ان کے ماموں لے کے گئے تھے، بچہ بیک ہو گیا. اگر ان کے بہن بھائی اسی طرح چھوڑ دیتے تو یہ تو زندگی سے بچہ ہاتھ دھو بیٹھتا. لیٹس سی چھوٹا چھوٹا میسج سب سے لیتے ہیں. افضل آپ سے میسج لوں گی جاتے جاتے، کیا کہنا چاہیں گے ہمارے لوگوں کو؟ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ میڈم جویریہ کو اللہ لمبی عمر دے، آمین. کیونکہ انہوں نے خالی میری زندگی نہیں بچائی، جی میری پوری فیملی کی زندگی بچائی ہے. اور ایسے نہ جانے کتنے اور لوگوں کی بھی جو ہے نا یہ ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں، علاج کر رہے ہیں، ان کی زندگیاں بچا رہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے آمین. اور ہمیشہ خوش رکھے. آمین. اچھا آپ کے کتنے بچے کتنی بیٹیاں ہیں؟ میرے ماشاءاللہ سے 4 بچے، 2 بیٹے 2 بیٹیاں. بیٹیاں چھوٹی کتنی بیٹی جو ہے نا ایک 9 سال کی ہے اور ایک بیٹی 7 سال کی ہے. کتنا خوش ہوتے ہو کہ واپس اپنی بچیوں میں آ گیا. بہت. بیٹیاں بہت پیار کرتی ہیں. کیونکہ اب جو ہے نا ابھی بھی ماشاءاللہ پڑھنے جاتے ہیں. اچھا. مگر یہ ہے کہ صبح میں جب اٹھ جاتے ہیں تو ڈائریکٹ میرے پاس آتے ہیں کہ پاپا پیسے دو.
ओ मैं सदका चलो अल्लाह पाक आपके रिस्क में और बरकत दे और दोबारा आप लौट के आए हैं, सबके लिए एक मोटिवेशनल मैसेज है। इजाज़ भाई आप क्या मैसेज दोगे अपने नाज़रीन को? हम यही कहेंगे मैम का शुक्रिया अदा करते हैं जवेरिया मैम का, अल्लाह पाक इनको खुश रखे। आमीन। बाकी ये कि नशे में जो मुब्तला है अल्लाह पाक उनको उससे दूर रखे। अभी लोगों को देखते हो कि बहुत गुस्सा आता होगा हाँ, यार, अभी जिसको देखने पीते हैं बहुत गुस्सा आता है तो लेकिन थप्पड़ लगा दो इनको। चले जी सईदा जाते जाते मैसेज आप। मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि कभी भी ये किसी कैमरा को आपका, ये रहा। अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए कि अगर कोई नशा कर रहा है तो उसको उसके हाल पे छोड़ दिया जाए, बल्कि उसको जो है इलाज करवा के उसको वापस उसकी ज़िंदगी की तरफ लेकर आने की कोशिश करनी चाहिए। जबरदस्त। सईदा का मैसेज ये है, सईदा जवेरिया का, और इनका जो सेंटर है वो है अल ज़हरा के नाम से। आप डायरेक्ट भी जा सकते हैं, फेसबुक पे भी अल ज़हरा रिहैब सेंटर आप लिखें, और आपके इर्द गिर्द कोई भी ऐसा हो जिसको आप समझते हैं ये भी एक सदका जारिया है, मुझे पता है उस पर थोड़े पैसे वैसे आपके लगेंगे, लेकिन शायद कहीं आपके पास आप किसी की हेल्प, जो लोग अफोर्डेबल हैं तो वो किसी एक का इलाज भी करवा देंगे ना, तो वो सारी जिंदगी एक बात दुआएं मैं मिलेंगी। इंटरप्ट करना चाहूँगी सॉरी सभी, कि हमारे यहाँ जो है वो बहुत कम पैसों में वो इलाज मैं हो यही रहा कह है। रही थी कि कम पैसों में जी, तो लोग जो है बहुत इजीली अफोर्ड कर सकते हैं हमारे इदारे को। जबरदस्त। और प्लीज सपोर्ट भी कीजिए आप प्लीज हमारी तरफ से। मैं यही कह रही थी, अलज़हरा में जो आपके इर्द गिर्द लगता है, जिसका आपका दिल करे यार आपके पास थोड़े पैसे, किसी का ट्रीटमेंट करवा दें, वो ठीक हो जाएगा, अपने बच्चों में लौट जाएगा, तो सारी ज़िंदगी आपको दुआएं लेंगी। चलिए जी, आपका बहुत मैम शुक्रिया है, फजल भाई आपका है, नजाज भाई आपका बहुत शुक्रिया, और मेरी दुआएं अल्लाह पाक हम सबको हिफ्ज़ व मान में रखे, और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, और जाते जाते डिश ज़रूर देखिएगा।